سے تنہائی میں شام تک بھائی سفر شام تک بھائی سفر کیسے کٹا دے لب کا سس چادر بھی لٹا دے لب کا سس چادر یا حسین یا حسین اے چاچا اللہ اکبر اللہ اکبر یا حسین یا حسین تین محرم الحرام کی شب مسجد کوفہ میں عزاداری ہے اللہ اکبر اللہ اکبر